قوم سب کا عزیز ہے. سشیل جی نے ان کے ساتھ کام کیا, بریش نے ان کے ساتھ کام کیا ہے, میں نے کام کیا ہے, لوکا نے کام کیا ہوگا, ہم سب نے اس کے ساتھ کام کیا. تو یہ صرف کیکو کی بات نہیں ہے, یہ بات ہے کہ کلاکار نے ایک شبد بولا, ایک لائن بولی, جس کے لیے کسی آدمی نے اس کو اریسٹ کر دیا, اوور نائٹ اس کو کہیں لے گئے, اس کے بعد اس کے ساتھ اس کے گھر پریوار کے ساتھ ہماری پوری کلچرل کمیونٹی کے ساتھ جو انیائے ہوا, جو زیادتیاں ہوئیں, ہم اس کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں. اب یہ سمے آیا ہے اس ملک میں اور ان سارے مہان کلاکاروں کی چھایا میں کہ شاید ہم سب کو ابھی اینٹیسپیٹری بیل لینی پڑے گی اس انڈسٹری میں کام کرنے کے لیے. کوئی کل کیا ہوگا, کون ہمیں کہاں سے اٹھا کے کہاں لے جائے گا, ہمیں کچھ پتہ نہیں. ہمیں اپنی اسکرپٹیں ایسے لوگوں سے اپروو کروانی پڑیں گی جن کے خلاف یہ ایشو ہوا ہے. تو یہ ہم کہاں آ گئے ہیں, کیوں آ گئے ہیں اور اس میں ہماری کیا بھومکا ہونی چاہیے, یہ سب ہمارے دیکھنے, سوچنے اور فیصلہ کرنے کی بات ہے. جہاں تک بھاوناؤں کے ہرٹ ہونے کا, مجھے بڑا عجیب لگتا ہے کہ یہ کیسا ملک ہے کہ کیسی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بھاونائیں ہرٹ ہو جاتی ہیں. میری بھاونا تو اس لیے ہرٹ ہوئی کہ ہمارے اتنے اچھے آرٹسٹ کے ساتھ ایسی بدسلوکی کی گئی, اسے اس طرح سے اٹھا کے لے جایا گیا, ہریانہ پولیس لے گئی اس کو. مطلب اسے ہماری بھاونا ہرٹ ہوئی تو اس کا کیا, ہماری بھاونا ہے کیا, کیا مجھے حق ہے کہ میں اپنی بھاونا ہرٹ ہونے کے لیے ہریانہ پولیس کے خلاف یا ہریانہ سرکار کے خلاف کہیں ایف آئی آر کر سکتا ہوں؟ یہاں پہ ہم مجھے حق ہے نہیں. تو یہ اس کی بھاونائیں اتنی چھوئی موئی کیسے ہو گئی؟ ان فیکٹ کیکو جی نے ترنت اپولوجائز کیا. اس کے اوپر ہم نے سنا کہ بابا جی نے یہ کہا کہ ہم کو تو کوئی اعتراض نہیں. تو کیا آپ اپنے بھکتوں کو یہ بتا نہیں سکتے کہ آپ کو کوئی اعتراض نہیں؟ کیوں ایک کسی انوسنٹ انسان نے اپنے دیش میں 3 دن کا, اور اس کے بعد بھی, مطلب اب کیکو جی جو ہیں وہ میرے بچوں کے, ان کے بچہ میرے بچوں کے اسکول میں ہیں, تو اب بچوں میں یہ بات پھیل گئی کہ کیکو جی جیل جا چکے. اب سوچئے کسی نردوش کے اوپر ایسا ہونا چاہیے کیا اپنے دیش میں؟ تو میرا صرف یہی کہنا ہے کہ یہ جو بھی ان کے ساتھ ہوا بہت غلط ہے, ہم سب ان کے ساتھ ہیں, اور چاہے جو بھی کوئی سا بھی آرٹسٹ ہو, اگر ان کے خلاف ایسا کچھ ہوتا ہے, ہم کو لگے کہ یہ اب بڑھتی جا رہی ہیں باتیں, تو ہم اس کو آگے تک لینے تیار ہیں, یہ میرا ماننا ہے. اچھا کیکو آن اسکائپ, یہ پوری چیز کا دار و مدار صرف مجھ پر کیوں ہے؟ ان سبھی لوگوں پہ ہونا چاہیے جنہوں نے یہ پروگرام کو کنسیو کیا, سوچا بنا سکتے ہیں, یہ سوچا کہ یہ بنائیں گے, اس طرح بنائیں گے, اسے اس طرح پریزنٹ کریں گے تو یہ فنی ہوگا. تو وہ سارے لوگ اتنے ہی انوالوڈ ہونے چاہیے چیز میں جتنا میں ہوں. لیکن میں تھوڑا سا اپنے آپ کو, تھوڑا سا کافی حد تک میں نے اپنے آپ کو اکیلا پایا. That is one thing that I'm sad about and not so happy about, yeah. On behalf of your organization, Sinta, I apologize on record. Thank you. I mean, we tried our best, no. But this happened so suddenly. But fortunately or unfortunately, the entire creative community, the film and TV industry is with you in this hour of crisis that you are going through. ایک تو 295A جو ہے اس کو میرے خیال سے ریویو کیا جانا چاہیے, کیونکہ 295A کیا لاگو ہوتی ہے یہاں پر یا نہیں ہوتی, یہ ایک لیگل وشے ہے. میں لیگل جانکار نہیں ہوں لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہاں نہیں ہوتی وہ لاگو. تو ہم اپنی پوری کمیونٹی کے معرفت یہ ایشو اٹھانا چاہتے ہیں آپ لوگوں کے مادھیم سے کہ اگر یہ جائز نہیں ہے تو اس کو ودرا کر لیا جائے. اگر کیس بنتا ہی نہیں ہے تو پھر کیوں کسی کو ہیراس کیا جائے, کیوں کسی کو پریشان کیا جائے؟ کیونکہ ایکٹر وہی کرتا ہے جو اس کو اسکرپٹ میں لکھا ہوا ملتا ہے. اور اگر ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اگر اتنی بڑی کارروائی ہونے لگے گی تو پھر تو کوئی بھی کھل کے نہیں جی پائے گا. نہیں, میرا سوال یہ ہے کہ اب تک چینل پہ کیوں کیس نہیں ہوا؟ براڈ کاسٹ کیا اس آئیڈیا پر؟ جیسے وہ بھی بات ہے کہ اگر کوئی بھی چینل جس پر وہ شو تھا تو چینل نے سوچ سمجھ کے ہی وہ بنایا ہوگا شو, چینل نے یہ ساری باتیں دھیان میں رکھی ہوں گی, تو پھر چینل اب کہاں ہے؟ اب کیوں نہیں وہ یہ رسپانسبلٹی لے رہا کہ ہاں میں بھی اس ٹیم کا حصہ ہوں جس نے یہ پروگرام بنایا تھا,
क्यों किसी एक को आइसोलेट करके या आठ लोगों को आइसोलेट करके तो न्यूज चैनल मतलब उनका अपना भी एक मतलब न्यूज चैनल है ना जी, तो उनको भी स्टैंड लेना चाहिए। हाँ, तो हम लोगों की अब कोशिश ये रहेगी कि हम किसी भी तरीके से करके एक तो 295 ए को रिव्यू करवाएं मिनिस्ट्री में या जहाँ जहाँ भी बात करनी है हम लोग एक ग्रुप रिप्रेजेंटेशन लेके जाएं, लोगों से बात करें और आइंदा ऐसा ना हो और इस केस को भी तुरंत विड्रॉ कर लिया जाए, ये हमारी कोशिश है। ये देखिए कोई नई बात नहीं है, पॉलिटिकल पार्टियां हर समय अपने एरा में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी रही है वो फायदा उठाती रही है, वो कभी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से कोई बयान नहीं आया किसी के बारे में। मुझे आप मुझे बताइए कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्रवक्ता ने कुछ बोला अभी तक? आपने सुना? मैंने तो नहीं सुना, मैंने सिर्फ हमारी फ्रेटर्निटी के लोगों को टीवी डिबेट पे बात करते हुए सुना या चैनल के एंकर्स ने बात करते हुए, मैंने किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्रवक्ताओं को इस सब्जेक्ट पे बात करते हुए नहीं सुना, क्योंकि अल्टीमेटली सब पॉलिटिकल पार्टी का ध्येय वोट बैंक है।